बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आप सबको मेरी तरफ से ईद की बहुत बहुत मुबारक हो, आपके अहले खाना को, आपके प्यारों को। और दुआ ये है कि अल्लाह ताला आपके लिए ये दिन मुबारक करे, और दुआ ये है कि ये दिन हमारे मुल्क के लिए मुबारक करे। और जिस तरह से आज जो साहिब हैसियत थे या जिनके ऊपर ये बनता था, उन्होंने कुर्बानी दी है, अल्लाह करे कि इस मुल्क में भी कुछ कुर्बानियाँ हों और इस मुल्क में बेहतरी की कुर्बानियाँ हों। वैसी कुर्बानियाँ ना हों जो मैं अभी लतीफ़ा एक देख रहा था कि इस ईद के ऊपर हमने वर्ल्ड कप की कुर्बानी दी है। हम इस किस्म की कुर्बानियाँ दें जो हमारे मुल्क के लिए, हमारी कौम के लिए, हमारे मुस्तकबिल के लिए बेहतर हो। अब सबसे बड़ा सवाल ये है, इमरान खान को अडियाला जेल में ईद वाले दिन कैसे रखा गया है? जब ईद उल फितर का मौका था तो उस वक्त इत्तला सरकारी तौर पे उसे खबरें ये चलवा दी गई थी कि जी इमरान खान ने ईद की नमाज अदा की है, और सिक्योरिटी अफसरान भी थे, ये भी थे, वो भी थे। बाद में जब हकीकत खुली तो मालूम ये पड़ा कि वो गलत खबरें फीड की गई थी, और इमरान खान को सिक्योरिटी रिस्क के बुनियाद के ऊपर इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी दोनों को ईद की नमाज नहीं पढ़ने दी गई थी। अब चूंकि ये जो ईद है ये बड़ी ईद कहलाती है, और इमरान खान जो हैं वो, अगर आपको याद हो तो वो अपने घर बनी गाला के अंदर तसलसल के साथ कुर्बानी भी करते हैं, और उनकी तस्वीरें और वीडियोस भी माजी की मौजूद हैं। अब इमरान खान को पहला सवाल ये है कि क्या ईद की नमाज पढ़ने दी गई है, नंबर 1। दूसरे नंबर के ऊपर कि क्या उनकी कुर्बानी वाला हुआ है। तो मैं कुर्बानी वाला बता देता हूँ। कल ही बनी गाला से तस्वीरें आ गई थी कि इमरान खान के नाम के ऊपर जो कुर्बानी होनी है उसके लिए जानवर खरीद लिया गया है, बड़ा जानवर था। और जहाँ तक बात है कि उनको ईद की नमाज पढ़ने दी गई है या अडियाला जेल से क्या खबर है, और इमरान खान ने अभी तक ईद का दिन कैसा गुजारा है, क्या इस बार भी उनको सेल में ही रखा गया है सिक्योरिटी रिस्क के नाम के ऊपर, या फिर उनको इस बार ईद की नमाज पढ़ने दी गई। आप जानते हैं कि पहले भी इमरान खान को जब बाहर लाया जाता है या अदालत में पेश किया जाता है, किस किस्म की सिक्योरिटी है। अगर आपको याद हो, शुरू में इमरान खान को अटक जेल में लाया गया था, और जिस दिन इमरान खान को अटक जेल में लाया गया था तो वहाँ पे जब खबर मिली थी तो जो जेल की बैरकें हैं वहाँ पे भी इमरान खान के नारे लग गए थे। तो अब सूरत हाल क्या है? अब इस हवाले से रिजवान काजी साहब दुनिया न्यूज़ से जुड़े हुए रिपोर्टर हैं, और वो कॉन्टीन्यूसली अडियाला जेल जाते हैं और वो इमरान खान के केसेस को कवर करते हैं। उन्होंने आज 11:11 के ऊपर एक ट्वीट किया, और उस ट्वीट के अंदर सवालिया निशान छोड़ के उन्होंने खबर भी दे दी है। उन्होंने लिखा कि अडियाला जेल नमाज ईद उल फितर के बाद नमाज ईद उल अजहा भी गुजर गई। आगे उन्होंने सिक्योरिटी रिस्क लिख के आगे सवालिया निशान लिख दिया, और उनके बताने का मकसद ये है कि जिस तरह ईद उल फितर की नमाज गुजरी थी उसी तरह से ईद उल अजहा की नमाज भी गुजर गई है। यानी अगर इस ट्वीट को समझने की कोशिश करें या इसका जो लुबे लुबाब या मतलब समझ आ रहा है कि जिस तरीके से ईद उल फितर की नमाज नहीं पढ़ने दी गई थी, उसी तरह से ईद उल अजहा की नमाज भी नहीं पढ़ने दी गई। और फिर आगे उन्होंने वो सवालिया निशान छोड़ा है कि सिक्योरिटी रिस्क, ये कौन सा सिक्योरिटी रिस्क है जहां पे आप जेल के अंदर कैद शख्स को भी नमाज की इजाजत नहीं देते। लेकिन इस वक्त मुल्क के अंदर जो कुछ हो रहा है, आप नमाज, ईद की नमाज की बात कर रहे हैं, जिस मुल्क के अंदर इस वक्त लोगों को हज करने से रोक दिया जाए और लोगों को हज के सफ़र पर जाने से रोक दिया जाए, तो वहाँ पे मेरे ख्याल से ये मुमकिन है कोई ऐसी कुछ भी चीज़ें जो है वो हमारे सामने है। लेकिन क्या आप जो है इस सिलसिले में कुछ तब्दील कर लेंगे, कुछ चीज़ें आपके हक में हो जाएंगी? मेरा नहीं ख्याल। हाँ, ये ज़रूर है कि आज नवाज शरीफ ने जो है वो जाती उम्रा में ईद अदा की है। हाँ, शहबाज शरीफ जो हैं उन्होंने मॉडल टाउन के अंदर ईद अदा की है। जरदारी साहब कल ही चले गए थे, और फिर ज़रा अंदाज़ा लगाइए कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब ने और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब ने भी कौम को दिल की अथाह गहराइयों से ईद की मुबारकबाद दी है। बिल्कुल ठीक है, ईद की मुबारकबाद ज़रूर दें, लेकिन इमरान खान ये ईद भी जेल के अंदर गुजार रहे हैं, और तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं आज सोशल मीडिया के ऊपर इमरान खान की तस्वीर भी शेयर कर रहे हैं, इमरान खान से अपनी मोहब्बत का इजहार भी कर रहे हैं, और वो लिख रहे हैं कि एक हैशटैग जो है खान की रिहाई मेरी ईद। और फिर रात को मैंने आपको बता दिया था कि अडियाला जेल के बाहर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने रात को एक एहतजाजी मुजाहरा किया, जो सिमाबिया ताहिर जो है उन्होंने उसको लीड किया,
اور رات کو انہوں نے اڈیالہ جیل کے باہر سے بھی گرفتاریاں کی ہیں کہ لوگ یہاں پہ عمران خان سے یکجہتی کا اظہار کرنے کے لیے کیوں آ گئے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان نے جو آج ایک پیغام جاری کیا ہے، شاید وہ ٹی وی پہ چلانے کی کسی کی ہمت یا جرت بھی نہ ہو، انگریزی کے اندر بھی ہے، اردو زبان کے اندر بھی ہے، لیکن اس سے پہلے جو فواد چودھری نے کیا، اور شیخ رشید والی گفتگو بھی آپ کو بتاتا ہوں، فواد چودھری نے اور جو شیخ رشید ہے انہوں نے کسی کی جو دکھتی ہوئی رگ ہے اس کو چھیڑا ہے تاکہ اس کو وہ محسوس کر سکیں۔ تو فواد چودھری نے آج لکھا کہ قربانی کی عید تحریک انصاف کے ان ہزاروں سیاسی قیدیوں کے نام جنہوں نے محبت، اثار اور قربانی کی نئی مشعلیں روشن کی، جو وطن عزیز میں جمہوریت، عوام کی حکمرانی اور حقوق کی امید ہے۔ اب ایک جانب یہ ہو گیا، دوسری جانب شیخ صاحب تھے، اور شیخ صاحب نے تو آج بڑی بات سیدھی سی کر دی۔ ان کا دیکھیے، حکومت نے 24 کروڑ جو عوام ہیں ان کو بجلی کی ننگی تار کے اوپر لٹکا دیا ہے، اور لوگوں کے پاس بجلی کے بل جمع کروانے کے پیسے نہیں ہیں۔ پھر انہوں نے عمران خان کے حوالے سے کہا کہ عمران خان بالکل درست کہتے ہیں کہ ان سے مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ حکومت تو ان کے پاس نہیں ہے، حکومت کوئی اور کر رہا ہے، تو ظاہر ہے کہ ان کے ساتھ جو ہے وہ مذاکرات کرنے کا بھی کوئی کسی قسم کا جو فائدہ ہے وہ نہیں ہے۔ اچھا، اس کے بعد انہوں نے کہا کہ دیکھیے ملک کے حالات جو ہیں وہ سب کے سامنے ہیں، اور جو کھربوں کے ٹیکس ہیں وہ لگا دیے گئے ہیں، اور جو لوگ ہیں وہ بجلی کے بل اور جو سکول کی فیس ہے وہ بھی دے نہیں پا رہے۔ اچھا، اس سے ہٹ کے ایک اور بات جو ہے انہوں نے بڑی اور طرح کی بات کی ہے، جو ملک کے اندر حالات ہیں، جو چیزیں ہیں، ان کا دیکھیے ملک جو ہے وہ کھڈے میں چلا گیا ہے، لیکن ان کو چاپلوسی کرنے والا وزیر اعظم چاہیے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو چاپلوسی کرنے والا وزیر اعظم چاہیے، تو یہ کس کی وہ بات کر رہے ہیں؟ جہاں تک عوام کی بات ہے تو ظاہر ہے جس کو عوام لے کے آتے ہیں تو ان کو تو کوئی چاپلوسی والی یا اس قسم کی جو بات ہے وہ نہیں چاہیے ہوتی۔ تو کون ہے جس کو چاپلوس وزیر اعظم چاہیے، اور کون ہے جو عوام سے ہٹ کے وزیر اعظم لے کے آتا ہے اور پھر وہ پیمانہ رکھتا ہے کہ ہمیں یہ وزیر اعظم چاہیے؟ اچھا، میں آپ کے سامنے عمران خان کا ایک جو وہ پیغام ہے وہ دینے سے پہلے، جس طرح میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ عمران خان کی خبر آئی کہ کیا ان کو نماز عید پڑھنے دی گئی ہے، تو کسی نے کہا کہ دیکھیے عمران ریاض کو حد سے روکا گیا۔ خلیل الرحمان قمر کی نئی فلم تھی، چونکہ وہ بھی کسی کے ناپسندیدہ ہیں، تو خلیل الرحمان قمر کی جو نئی فلم ہے اس کے اوپر پابندی لگا دی گئی۔ پھر ملکو جو سنگر ہیں، اب گلوکار سے، ایک آرٹسٹ سے آپ کیا لڑائی لڑیں گے؟ ان کو برطانیہ نہیں جانے دیا گیا، ان کو جہاز سے آف لوڈ کیا گیا۔ اب جب یہ صورتحال ہو تو پھر آپ کیا کریں گا؟ ایک اور اچھی خبر ضرور آئی ہے، اور وہ تحریک انصاف کے وقاص امجد جو سیکٹری انفارمیشن لاہور ہیں وہ غائب ہو گئے تھے، ان کے متعلق عدالت میں بھی پھر بات چلی گئی۔ تو جو وقاص امجد ہیں ان کے حوالے سے اب خبر آئی ہے کہ وہ شاید واپس آ گئے ہیں، اور اس بارے میں جو شہباز گل ہیں انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے، اور اس ٹویٹ سے بات تھوڑی کلیئر ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ویلکم بیک وقاص امجد، مے اللہ ہیلپ یو ریکور۔ اب اس کا مطلب ہے کہ وہ واپس پہنچ گئے ہیں، تو اب ظاہر ہے کہ ان کی صحت یا باقی چیزوں کے حوالے سے اب عمران خان کا جو پیغام ہے وہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ وہ کیا؟ انہوں نے کہا کہ اہل وطن کو عید کی خوشیاں مبارک۔ عید الاضحیٰ اثار و قربانی کے اس جذبے جس کی مثال جناب ابراہیم علیہ السلام کی جانب سے قائم کی گئی کو صحیح معنوں میں اپنانے کا درس دیتی ہے۔ بدقسمتی سے ہمارے ہاں چند افراد کی اپنی اناؤں کی پوجا اور نفس امارہ کی پرستش نے ہمارے سماج کی اخلاقی تباہی کا سامان کیا ہے، اور ہر ادارے کو تنزلی اور انحطاط کی بھینٹ چڑھا ہے۔ پاکستان کی قومی کرکٹ ٹیم کی قسم پرسی پوری طرح یہ ظاہر کر رہی ہے کہ کیسے ایک شخص کی انا اور اس کے نتیجے میں اقربا پروری نے پہلے ہی پاکستان کو تباہی کے دہانے پہ لا کھڑا کیا۔ محسن نقوی کو زرداری اور جو مسٹر 10% کے نام سے جانا جاتا ہے یہ اپنا بیٹا قرار نہیں دیتا، بلکہ اس کے جو خاندانی تعلقات ہیں وہ ملک کی طاقتور شخصیت کا نام لے کے انہوں نے بتایا ان کے ساتھ ہیں، اور محسن نقوی ان کے فرنٹ مین کے طور پہ کام کرتا ہے۔ اب ان کا چنانچہ پہلے اسے وزارت اعلیٰ کے منصب سے نوازا گیا، پھر انہوں نے اس حوالے سے آرٹیکل 6 کی کارروائی کا مطالبہ کیا، پھر انہوں نے کہا کہ جس طریقے سے پاکستان کرکٹ بورڈ کی سربراہی سے اس کو نوازا گیا، پھر اس نے کرکٹ بورڈ کے اندر جو کچھ تباہی بربادی کی ہے، تو حتمی طور پہ عمران خان اس کو کنکلوڈ کیا کہ حتمی طور پہ اب جنگل کے بادشاہ جو بنیادی طور پہ اس ملک میں ڈوریاں ہلاتا ہے، کوئی اداروں کی تباہی کا سلسلہ فل فور
ترک کر دینا چاہیے. وقت آ گیا ہے کہ اپنا قبلہ درست کیا جائے قبل اس کے کہ ملک کا حشر بھی وہی ہو جو 2024 کے عالمی کپ کے دوران پاکستان کی کرکٹ ٹیم کا ہوا ہے. تو عمران خان نے یہ جو آج میسج کیا، یہ پیغام دیا ہے، یہ کہہ رہے تھے جی عمران خان نے فلاں ٹویٹ کیا تھا، ہم اس کے اوپر مقدمہ قائم کرنے جا رہے ہیں. اب عمران خان کی کس کے اوپر کریں گے؟ عمران خان نے جو ایک اور ٹویٹ کر دیا، شاید اس کے اوپر بھی کوئی غداری کا مقدمہ بن جائے، جو نام اور جس قسم کی ان چیزیں کی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.